ساری خدائی ہو مخالف پرواہ نہ چاہیے، کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے ہے۔ دنیا کے بت قدوں میں وہ پہلا گھر خدا کا، ہم اس کے پاس باں ہیں وہ پاس باں ہمارا۔ مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے وہ سیل رواں ہمارا۔ مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے وہ سیل رواں ہمارا۔ اے گلستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں پہ جب آشیاں ہمارا۔ اے موج دجلہ تو بھی تو پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا فسانہ خواں ہمارا۔ تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں۔ خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا، باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحاں ہمارا۔ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ انتہائی قابل احترام علماء کرام، طلباء اعزام، اللہ رب العزت کی توحید کے علمبرداروں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے پہرے داروں، اصحاب رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانباز کارکنوں اور قرآن مجید کی حقانیت پر پہرا دینے والے میرے عزیز پہرے داروں، آج عالم اسلام کے اس عظیم مرکز دارالقرآن پنجپیر کے اندر یہ عظیم الشان اجتماع جو کہ جماعت اشاعت التوحید و سنہ صوبہ خیبر پختونخوا کے زیر اہتمام منعقد کیا جا رہا ہے، میں سب سے پہلے اپنی جماعت کے صوبائی قائدین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص اس اجتماع کی انتظامیہ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، شاباش بھی دیتا ہوں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں کہ اللہ پاک ان سب کی یہ کاوش اور محنت اپنی بارگاہ عالی میں منظور و مقبول فرمائے، اور اللہ رب العزت میرے سامنے بیٹھے ہوئے لاکھوں کارکنوں کو آمین کہنے کی ہمت عطا فرمائے۔ بولو اللہ پاک آپ کو آمین کہنے کی ہمت عطا فرمائے۔ ایسے بیٹھے ہوئے جس طرح آپ کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوئے ہوں، اگر آپ نے سر ہلایا یا زبان ہلائی یا آپ کی زبان سے کوئی آواز نکل گئی تو آپ کے پرندے اڑ جائیں گے، ایسا ہے؟ سروں پہ پرندے تو نہیں ہے؟ سب حضرات توجہ سے بیٹھے ہوئے ہاتھ کھڑا کرے جن کی توجہ نہیں ہے، ماشاءاللہ توجہ سے بیٹھے۔ دو چار باتیں ہیں
हमारे मेहमानाना गिरामी भी तशरीफ़ ला चुके हैं और हमारे अमीर मोहतरम और जमात इशाअत तौहीद व सुन्ना के मरकज़ी अमीर और वहदतुल मदारिस इस्लामिया पाकिस्तान के सदर, हमारे कायद, हमारे मुर्शिद, हमारे मुरब्बी हज़रत शेखुल कुरान वल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी हाफ़िज़हुल्लाह ताला, वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। और उनसे पहले हमारी जमात इस्लामी के सूबाई अमीर, हमारे हर दिल अजीज़ मेहमानान गिरामी की झुरमट के अंदर तशरीफ़ लाने वाले जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, उनको भी यहाँ इज्तिमा के अंदर आने पर मैं दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। और उनके साथ और दीगर जितने हमारे मेहमानान गिरामी हैं, सबका मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। सामीन मोहतरम, मैं मुख्तसर से एक पस मंज़र की तरफ आपको लेके जाना चाहता हूँ। शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमहुल्लाह ताला, जो कि हिंदुस्तान के अंदर उठने वाली हर तहरीक के बानी और मबानी है। जितनी तहरीकें हिंदुस्तान की सरजमीन पर उठी है, उन सब का सहरा शेखुल हिंद के सर पे जाता है। जब वो गिरफ्तार हो गए और उनको गिरफ्तार करके जेल में बंद कर दिया गया, पाबंदे सलासल कर दिया गया, 3 साल कम वेश का अरसा उन्होंने हिंदुस्तान की सरजमीन से बाहर गुजार कर जब वापस रिहाई के बाद दारुल उलूम देवबंद में तशरीफ लाए, तो उस वक्त दारुल उलूम देवबंद के अंदर बैठे हुए जितने अकाबिरीन थे, जितने असातिज़ा थे, जितने मशाइख और शुयूख थे, सबको जमा करके एक जगह पर बिठाया और उनसे कहा कि मैं तुमसे एक जरूरी बात करना चाहता हूं। सारे अकाबिरीन एक जगह पर जमा हो गए। फिर शेखुल हिंद ने एक जुमला कहा कि मैंने अपनी 80 साल की जिंदगी तहरीकों के अंदर गुजारी है। मैंने अपनी 80 साल का ये लंबा अरसा तहरीकात के अंदर गुजारा है, जद्दोजहद के अंदर गुजारा है। मैंने सारी जिंदगी आराम नहीं किया, मुझे सारी जिंदगी सुकून नहीं मिला। मैं कभी रेशमी रुमाल की तहरीक चलाता हूँ, कभी तहरीक आज़ादी हिंद की बुनियाद रखता हूँ, कभी मैं तहरीक खिलाफत की बुनियाद रखता हूँ, कभी मैं अंग्रेजों को भगाने की फिक्र करता हूँ, कभी मैं आज़ाद हिंदुस्तान चाहता हूँ, कभी मैं मुसलमानों की फलाह और बहबूद चाहता हूँ। मेरी सारी जिंदगी तहरीकों के अंदर गुजरी है, लेकिन 80 साल के बाद मैं तुम्हें बिठा करके उस आखिरी नतीजे पर तुम्हें भी खबरदार करना चाहता हूँ। जेल के अंदर मुसलसल 3 साल में इसी नुक्ते पर गौर करता रहा, इसी नुक्ते पर मैं फिक्र करता रहा। कौन सा नुक्ता है कि आज हिंदुस्तान के मुसलमान चक्की के अंदर पिस रहे हैं? कौन सा नुक्ता है कि जिसकी वजह से हिंदुस्तान के मुसलमान गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं? क्या वजह है मुसलमान को आज फतह नहीं मिल रही है? क्या वजह है मुसलमानों को आज शिकस्त पे शिकस्त मिल रही है? वो काफिरों की गुलामी के अंदर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। आओ मुसलमानों, में तुम्हें उसी नुक्ते पे खबरदार करना चाहता हूं। शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी ने अपने शागिर्दों के सामने कहा था, मैं जब कैद तन्हाई के अंदर था, वहां पर मैं इसी नुक्ते पे गौर करता रहा। बिलाखिर मैं 2 नुक्तों पे पहुंचा हूं जो 2 असबाब है जिनकी वजह से आज मुसलमान जलील और रुस्वा हो रहे हैं। पहला नुक्ता यह है कि मुसलमान कुरान मजीद से दूर हो चुके हैं। दूसरा नुक्ता यह है कि मुसलमान आपस में बट चुके हो और तकसीम हो चुके हैं। पहला नुक्ता यह है कि मुसलमान कुरान मजीद से दूर हो चुके हैं। दूसरा नुक्ता यह है कि मुसलमान आपस में दुश्मनियां पैदा कर चुके हैं, इफ्तिराक और इंतशार का शिकार हो चुके हैं। मेरे भाइयों, ये मैंने आपको एक पस मंजर बताया।
اب میں آپ کو دوسرے پس منظر کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں. دوسرا پس منظر کیا ہے؟ شیخ الہند کی تحریک جو آخر تک جاری رہی. آج میں اور آپ آزاد پاکستان کے اندر سانس لے رہے ہیں. یہ شیخ الہند کی تحریکات کا نتیجہ ہے. ہم ان کی تحریکوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہم ان کی تحریکوں کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں. ہم ان کی خدمات کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف ہماری ایک اور نسبت بھی ہے. وہ نسبت ہماری حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ ہے. ہماری دوسری نسبت وہ شیخ حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ ہے. میرے بھائیوں میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں جس نتیجے پر شیخ الہند اپنی 80 سالہ تحریکات کے بعد پہنچے ہیں، شیخ المفسرین حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمت اللہ تعالی علیہ جب دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہو کر کے وہ بچرا میاں والی کی سرزمین پر آئے تھے، انہوں نے پہلے دن سے اسی چیز کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا تھا جس چیز کی فکر حضرت مولانا شیخ الہند محمود حسن نے 80 سال کے بعد اپنے دل کے اندر رکھی تھی. اور یہ ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے. یہ ہمارے لیے کیا ہے؟ یہ بڑے فخر کی بات ہے. یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. جس چیز کے بارے میں شیخ الہند نے کہا تھا کہ یہ امت کی فلاح اور بہبود کا سبب ہے، آج الحمدللہ میں بڑے فخر سے کہتا ہوں، میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں، سعادت سمجھ کر کے کہتا ہوں، آج الحمدللہ ثم الحمدللہ اسی فکر شیخ الہند کے اوپر جماعت اشاعت التوحید و سنہ کاربند ہے. کیونکہ ہم نے اپنی زندگی کا مقصد قرآن مجید کی تعلیم اور تبلیغ کا ذریعہ بنایا ہوا ہے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ اونچی آواز سے ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ اونچی آواز سے بولیے. یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ نہیں ہے؟ یہی ہماری جماعت کا مقصد ہے کہ نہیں ہے؟ دارالعلوم دیوبند کی بنیاد پہ نظر رکھو، اشاعت التوحید کی بنیاد پہ نظر رکھو، آپ کو یہ بات ثابت ہو جائے گی جو مقصد دارالعلوم دیوبند کی بنیاد کا ہے وہی مقصد اشاعت التوحید و سنہ کی بنیاد کا ہے. ہم اپنی جماعت پر فخر بھی کرتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز ہر قدم پر، چاہے وہ جماعت اشاعت التوحید و سنہ کی صورت میں ہو یا وہ وحدت المدارس الاسلامیہ کی صورت میں ہو، ہم اپنی قیادت کو یقین دلاتے ہیں. امیر محترم قدم آپ آگے بڑھائیے، انشاءاللہ العزیز جہاں پر آپ کا پسینہ ٹپکے گا آپ کے لاکھوں کارکن انشاءاللہ گردنوں کا لہو پیش کریں گے. تیار ہو کہ نہیں ہو؟ اونچی آواز سے تیار ہو کہ نہیں ہو؟ اپنی قیادت کے لیے کھڑے ہو کر کے اعتماد کا اظہار کیجئے. سارے کھڑے ہو جائیں اور اعتماد کا بھی اظہار کیجئے، ساتھ دینے کا بھی عزم کیجئے اور یقین دلائیے امیر محترم کو. انشاءاللہ العزیز امیر محترم جہاں پر آپ کا حکم ہوگا کسی بھی قربانی سے انشاءاللہ یہ آپ کے کارکن دریغ نہیں کریں گے. سادہ کاروان جذبی بلندی دی پرواہ مکوا، سادہ کاروان جذبی بلندی دی پرواہ مکوا، کھڑے رہیے کھڑے رہیے، چڑیری کملنڈی دی پرواہ مکوا. انشاءاللہ العزیز علم او داستار پوری خندہ کبھی سوک، دا چی پا علم او داستار پوری خندہ کبھی سوک، دا دوی دو جن کسی سرگندی دی پرواہ مکوا. دا یادوی نڑائی پا امن دوی پا جنگ و پساد، خبری پاکی دی برمنڈی دی پرواہ مکوا. دا توحیدی فکر لخکر دا چی سوک لاری نیوی، دا دوی دو جن ردی رالنڈی دی پرواہ مکوا. انشاءاللہ ستا کافری سر منزل تا بزو قسمو کڑے، ستا کافری سر منزل تا بزو قسمو کڑے، لارکی دشتی او ککندی دی پرواہ مکوا. فکر اکمل دا ادینک رو خپل ڈالائے، خپل قائد کا ڈالائے. آخر شیر زمہ دے، فکر اکمل دا ادینک رو خپل قائد تا ڈالائے، دا مخالف دا فکر لاری ٹوری بندی دی پرواہ مکوا. انشاءاللہ العزیز
अल्लाह की तौहीद का झंडा बुलंद करेंगे, आप साथ देंगे कि नहीं देंगे? खत्म नबूवत का तहरीक के लिए आप साथ देंगे कि नहीं देंगे? असहाब रसूल के दिफा के लिए साथ देंगे कि नहीं देंगे? कुरान मजीद की आवाज घर घर तक पहुंचाने के लिए साथ देंगे कि नहीं देंगे? पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जरूरत पड़ी तो गर्दनों का लहू पेश करेंगे कि नहीं करेंगे? अपने घरों के ऊपर जमात का परचम लहराओगे कि नहीं लहराओगे? अपने इलाकों के अंदर जमात के यूनिट बनाओगे कि नहीं बनाओगे? जब आप इस आज़म के साथ जमात के काम करने के लिए तैयार हैं तो फिर मैं कहना चाहता हूं, हमको हर दौर की गर्दश ने सलामी दी है, हमको हर दौर की गर्दश ने सलामी दी है। अपने अमीर मोहतरम की नजर करता हूं, हमको हर दौर की गर्दश ने सलामी दी है। हम वो पत्थर हैं जो हर दौर में भारी निकले। अब मैं इसके बाद अमीर मोहतरम के हुक्म के ऊपर हमारे निहायत मुअज़्ज़ज़ मेहमान यकीन जानिए यहाँ पर स्टेज पर आते हैं तो हमारे दिल की धड़कनें उनके लिए सलामी अकीदत पेश करती हैं। आपके जज्बे और आपकी मोहब्बत और अकीदतों के अंदर मैं दावत खिताब देता हूँ जमात इस्लामी सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अमीर सेनेटर जनाब मुश्ताक अहमद खान हाफिज़हुल्लाह को।